दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। यौम दिफा व शुहदा आज मनाया जा रहा है, जिसका मकसद शहीदों और गाजियों को खिराज अकीदत पेश करना और इस अज़्म का यादा करना है कि तमाम खतरात के खिलाफ मादरे वतन का दिफा किया जाएगा। सदर और वज़ीर आज़म ने यौम दिफा व शुहदा पर अपने अलग अलग पैगामात में इस अज़्म का यादा किया है कि बहादुर पाकिस्तानी कौम अपनी खुद मुख्तारी, सलामती और जुग्राफियाई सालमियत पर कोई समझौता नहीं करेगी। वज़ीर आज़म ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों पर मुल्क में सरमायाकारी करने पर जोर देते हुए उन्हें यकीन दिलाया है कि इस सिलसिले में हायल तमाम रुकावटें दूर की जाएंगी। इटली के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान में हैं, जहां वो अफ़गानिस्तान की बदलती सूरत हाल पर पाकिस्तानी क़यादत के साथ तबादला ख्याल करेंगे। तालिबान ने कहा है कि उन्होंने अफ़गानिस्तान के सूबे पंजशेर का मुकम्मल कंट्रोल संभाल लिया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर में कश्मीरी शहदा की दुआए मग़फ़िरत के लिए श्रीनगर में लोगों को ईदगाह की जानिब मार्च करने से रोकने के लिए आज मुसलसल 5वें रोज़ भी सख्त कर्फ्यू नाफिज है। और अब इन खबरों की तफसील। यौम दिफा व शुहदा आज मनाया जा रहा है, जिसका मकसद शहीदों और गाजियों को खिराज अकीदत पेश करना और इस अज़्म का इज़हार करना है कि तमाम खतरात में मादरे वतन का दिफा किया जाएगा। 1965 में आज ही के दिन भारतीय फ़ौजियों ने पाकिस्तान पर हमला करने के लिए रात के अंधेरे में बैनुल-अक़वामी सरहद अबूर की, लेकिन कौम ने दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बना दिया। इस साल यौम दिफा व शुहदा का मौजू है हमारे शहदा हमारा फ़ख्र, गाजियों और शहीदों के तमाम अजीज़ व अक़ारिब को सलाम। दिन का आगाज़ वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी से हुआ। मसाजिद में नमाज फजर के बाद मुल्क की तरक्की और खुशहाली और गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर की भारत के जाबराना चंगुल से आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएँ मांगी गईं। रेडियो पाकिस्तान मादरे वतन का दिफा करने वाले शहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मिली नगमों और शहीदों और गाजियों के अहले खाना के इंटरव्यूज़ पर मबनी खुसूसी प्रोग्राम नशर कर रहा है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान ने यौम दिफा व शुहदा पर अपने अलग अलग पैगामात में कौम के इस अज़्म का यादा किया है कि मुल्क की खुद मुख्तारी, सलामती और इलाकाई यकजहती पर कभी कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सदर ने अपने पैगाम में कहा है कि पाकिस्तान अपने हमसाये में होने वाले वाक़यात से मुकम्मल तौर पर आगाह है और अमन को बरकरार रखने और उससे नुकसान पहुँचाने की किसी भी कोशिश को नाकाम बनाने के लिए तैयार है। डॉक्टर आरिफ अलवी ने यह बात जोर देकर कही है कि पाकिस्तान भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर के मसले पर अपने उसूली मौक़िफ़ से कभी पीछे नहीं हटेगा। वज़ीर आज़म ने अपने पैगाम में कहा कि आज भारत खित्ते में ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से अमन को नुकसान पहुँचाने की अपनी कोशिशों पर आलमी बिरादरी के सामने बेनकाब हो चुका है। उन्होंने कहा कि भारत को जल्द या बदेर कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक उनका जायज़ हक़ के खुद इरादियत देना पड़ेगा। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने 1965 के शहदा को शानदार खिराज अकीदत पेश किया है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा है कि ये दिन उन माओं के नाम है जिन्होंने अपने बेटे खोए, उन ख़वातीन के नाम है जो बेवा हुईं और उन बच्चों के नाम है जो यतीम हुए। उधर इत्तलात और नशरियात के वज़ीर ममलकत फ़ारूक हबीब ने एक ट्वीट में कहा है कि पूरी कौम को पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्ख़ीर बनाने पर अपनी मुसल्लह अफ़वाज पर फ़ख्र है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान में सरमायाकारी करें और उन्होंने इस सिलसिले में हायल रुकावटें दूर करने की यकीन दहानी कराई है। आज नथिया गली में एक बैनुल-अक़वामी होटल का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हमारा बहुत बड़ा असासा हैं। वज़ीर आज़म ने अफसोस का इज़हार किया कि मुल्क में मौक़े की कमी की वजह से हमारे होनहार अफराद बैरून मुल्क जा रहे हैं। ताहम उन्होंने कहा कि हुकूमत अब उन्हें पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के लिए सहूलियात और मौक़े फ़राहम कर रही है। उन्होंने कहा कि इस इक़दाम से मुल्क के ज़र मुबादला के ज़ख़ायर बढ़ाने में मदद मिलेगी और नौजवानों को मुलाज़मत के मौक़े मुयस्सर आएंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत ने मुल्क में कानून की बालादस्ती के लिए भरपूर जिद्दोजहद का आगाज़ किया है, जिससे मुल्क में मज़ीद सरमायाकारी की राह हमवार होगी। उन्होंने सनतों के फ़ाल होने पर इत्मीनान का इज़हार किया और कहा कि बड़े पैमाने पर पैदावार में रिकॉर्ड इजाफ़ा हुआ है। इमरान खान ने सयाहत के बेपनाह मौक़े को उजागर करते हुए कहा कि हुकूमत सरमाए के हसूल के लिए इस शोबे को अहमियत दे रही है।
انہوں نے امید ظاہر کی کہ ملک سیاحت کو فروغ دے کر اپنا غیر ملکی قرضہ ختم کر سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے ملک میں سیاحتی مقامات کی ترقی اور اس کے فروغ کے لیے مکمل سہولیات فراہم کرنے کا یقین دلایا۔ انہوں نے کہا کہ سیاحت سے متعلقہ مصنوعات کی درآمد کے لیے ڈیوٹی پر رعایتیں دیں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اٹلی کے وزیر خارجہ لوئیگی ڈی میاؤ پاکستان کے 2 روزہ سرکاری دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ وہ افغانستان کی بدلتی صورتحال پر پاکستانی قیادت کے ساتھ مذاکرات کریں گے۔ دفتر خارجہ کے بیان کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اپنے اطالوی ہم منصب سے افغانستان کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کریں گے۔ مذاکرات میں 2 طرفہ تعلقات کے امور پر بھی غور کیا جائے گا۔ طالبان نے کہا ہے کہ انہوں نے افغانستان کے صوبے پنج شیر کا مکمل کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ آج کابل میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے پنج شیر کے لوگوں کے لیے عام معافی کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان کے عوام مزید جنگ نہیں چاہتے، لوگوں کے اسلحہ رکھنے اور ہوائی فائرنگ کرنے پر مکمل پابندی ہوگی۔ ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ کابل کے ہوائی اڈے کو قطر، ترکی اور مشرق وسطیٰ کے ایک ملک کی تنظیم کی معاونت سے فعال کیا جا رہا ہے۔ ایک سوال کے جواب میں طالبان کے ترجمان نے کہا کہ سیکیورٹی حکام پر مشتمل پاکستانی وفد نے کابل کا دورہ کیا اور سلامتی سے متعلق اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے ایک بار پھر یقین دہانی کرائی ہے کہ افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بھی افغانستان میں امن و استحکام کے لیے مکمل تعاون کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ طالبان کے ترجمان نے کہا کہ وہ چین اور پاکستان کے ساتھ بہترین سفارتی اور اقتصادی تعلقات چاہتے ہیں اور پاک چین اقتصادی راہداری اور کاسا 1000 جیسے منصوبوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کشمیری شہداء کی دعائے مغفرت کے لیے سری نگر میں لوگوں کو عیدگاہ کی جانب مارچ کرنے سے روکنے کے لیے آج مسلسل 5ویں روز بھی سخت کرفیو نافذ ہے۔ مارچ کی اپیل کل جماعتی حریت کانفرنس نے کی ہے، جو بزرگ حریت رہنما کی دوران حراست وفات کے خلاف 5 روزہ احتجاجی پروگرام کا حصہ ہے۔ وادی کشمیر میں ہزاروں بھارتی فوجی تعینات کیے گئے ہیں۔ حیدر پورہ جانے والی تمام سڑکیں باڑ لگا کر بند کی گئی ہیں، جبکہ موبائل انٹرنیٹ سروس بدستور معطل ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بیرون ملک مقیم کشمیریوں سے بھی کہا ہے کہ وہ نریندر مودی کی سربراہی میں بھارت کی فسطائی حکومت کی جانب سے سید علی گیلانی کی آخری رسومات میں کشمیری عوام کو شرکت سے محروم رکھنے کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے دنیا کے بڑے دارالحکومتوں میں بھارتی سفارت خانوں کے باہر احتجاج کریں۔ ممتاز صحافی دانشور اور کشمیر میڈیا سروس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر شیخ تجمل الاسلام کی نماز جنازہ آج صبح اسلام آباد میں ادا کی گئی۔ وہ مختصر علالت کے بعد کل رات انتقال کر گئے تھے۔ زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی بڑی تعداد، سیاستدانوں، صحافیوں، وکلاء اور کشمیری برادری کے افراد نے ان کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ اس موقع پر تعزیتی ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے مسئلہ کشمیر کو سیاسی اور ادبی طور پر اور ذرائع ابلاغ کے ذریعے اجاگر کرنے کے حوالے سے ان کی خدمات کو سراہا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں مارکہ ستمبر کے موضوع پر ایک خصوصی ڈاکومنٹری نشر کرے گا۔ اس کے فوری بعد جاگ اٹھائے سارا وطن کے عنوان سے ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کیا جائے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور اس کے ملحقہ پہاڑی علاقوں میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور گلگت 34، کراچی اور مظفر آباد 33، پشاور 36، کوئٹہ 32، مری 22 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، جموں، بارہمولہ، اننت ناگ، لیہ، پلوامہ اور شوپیاں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں 30 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 32، لیہ 23، شوپیاں اور اننت ناگ 29 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ یوم دفاع و شہداء آج منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد شہیدوں اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش کرنا اور اس عزم کا اعادہ کرنا ہے کہ تمام خطرات کے خلاف مادر وطن کا دفاع کیا جائے گا۔ صدر اور وزیر اعظم نے یوم دفاع و شہداء پر اپنے الگ الگ پیغامات میں اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ بہادر پاکستانی قوم اپنی خود مختاری، سلامتی اور جغرافیائی سالمیت پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گی۔ وزیر اعظم نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں پر ملک میں سرمایہ کاری کرنے پر زور دیتے ہوئے انہیں یقین دلایا ہے کہ اس سلسلے میں حائل تمام رکاوٹیں دور کی جائیں گی۔ اٹلی کے وزیر خارجہ پاکستان میں ہیں، جہاں وہ افغانستان کی بدلتی صورتحال پر پاکستانی قیادت کے ساتھ تبادلہ خیال کریں گے۔
طالبان نے کہا ہے کہ انہوں نے افغانستان کے صوبے پنجشیر کا مکمل کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کشمیری شہداء کی دعائے مغفرت کے لیے سری نگر میں لوگوں کو عیدگاہ کی جانب مارچ کرنے سے روکنے کے لیے آج مسلسل 5ویں روز بھی سخت کرفیو نافذ ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ